बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज बहुत ही अहम डेवलपमेंट्स हैं जिनके ऊपर हम बात करेंगे, और साथ ही साथ आज की जो मेरा ये जो वीलॉग है इसमें मैं कुछ आपको माजी की तरफ भी लेके जाऊंगा। लेकिन सबसे पहले हम जिक्र करेंगे फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर के दौराए चीन के हवाले से। और चाइना ज़ाहिर आपके इल्म में है कि पाकिस्तान के लिए कितना इम्पॉर्टेंट है। पाकिस्तान और चीन के जो ताल्लुकात हैं वो हर मौके पे साबित हुआ कि चीन पाकिस्तान के साथ और पाकिस्तान चाइना के साथ खड़ा है। और दोनों ममालिक की जो एक दूसरे के साथ, चाहे वो स्ट्रेटजिक रिलेशंस हैं, चाहे वो इकोनॉमिक रिलेशंस हैं, चाहे वो डिप्लोमेटिक रिलेशंस हैं, टाइम्स एंड टाइम साबित हुआ है, अगेन एंड अगेन साबित हुआ है कि पाकिस्तान चाइना दोनों इस रीजन के लिए और पूरी दुनिया के लिए जो स्टेबिलिटी है उस पर काम कर रहे हैं। और दुनिया इस वक्त इसे एक एक्नॉलेज भी करती है कि दोनों मुल्कों का जो एक दूसरे के साथ कॉपरेशन है वो बड़ा तारीखी है। लेकिन इस वक्त जो सिपह सालार वहाँ मौजूद हैं, फील्ड मार्शल वहाँ मौजूद हैं, इस दौरे के दौरान फील्ड मार्शल की जो एक्टिविटीज़ हैं जिनको मुख्तलिफ मीडिया डिस्कस कर रहा है, इस पर आर्टिकल छापे जा रहे हैं, बात हो रही है, उसमें ये बताया जा रहा है कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की टॉप जो चाइनीज़ लीडरशिप है उनके साथ मुलाकातें हुई हैं। वो चाहे उनकी मिलिट्री लीडरशिप है, चाहे उनकी पॉलिटिकल लीडरशिप है, और हर एक मुलाकात में इस बात के ऊपर जोर दिया गया है कि हमारे दोनों मुल्कों के दरमियान जो ताल्लुकात हैं, जो रीजन के अंदर होने वाली जो सिचुएशन है, फिर उस चीज़ के ऊपर यहाँ बहरहाल तफसीली गुफ्तगू हो रही है, इसके ऊपर तफसीली बात हो रही है। फिर ज़ाहिर है सी पैक को लेके बात हुई है, सी पैक की इम्पोर्टेंस को लेके बात हुई है। और मैं आपको ये बताता चलूँ कि हमेशा से दोनों फ्रीकैन, वो चाहे पाकिस्तान है चाहे चाइना है, दोनों के लिए सी पैक एक बहुत ही सिग्निफिकेंट प्रोजेक्ट है। दोनों मुल्क इसको बड़ी अहमियत देते हैं। चाइना भी इसको एक बड़ा अहमियत देता है और इसी तरह पाकिस्तान भी इसको बड़ा अहमियत देता है। और इस दौरे में एक दो मज़ीद चीज़ें जो मैं आपको बताऊँगा कि चीफ फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर का ऑफिशियल विजिट था पीपल्स ऑफ रिपब्लिकन ऑफ चाइना का, और इसमें हाई लेवल मीटिंग्स हुई हैं बीजिंग में, जिनमें सीनियर चाइनीज़ पॉलिटिकल और मिलिट्री लीडरशिप शामिल है। और इसमें स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप के ऊपर दोनों मुल्कों के दरमियान बात हुई है। और इसी तरीके से जो इवॉल्विंग रीजनल और ग्लोबल जो पॉलिटिकल लैंडस्केप है उसके ऊपर बात हुई है। कनेक्टिविटी इनिशिएटिव्स अंडर द पाकिस्तान चाइना इकोनॉमिक कॉरिडोर, इसके ऊपर बात हुई है। और इनके इसको जो ओवरऑल जो पॉलिटिकल जो शेयर्ड चैलेंजेस हैं उनके ऊपर बात हुई है। और इसी तरीके से बाईलैटरल एंगेजमेंट के ऊपर बहुत ज़्यादा तफसीली बात हुई है। और इसी तरह जो मल्टीलैटरल कॉपरेशन है और लॉन्ग टर्म रीजनल जो स्टेबिलिटी है इसके ऊपर तफसीली बात हुई है। चाइनीज़ लीडरशिप ने पाकिस्तान आर्म फोर्सेस का जो किरदार है उसको, जो रेजिलियंस है उसको सराहा है, और वाइटल जो कंट्रीब्यूशन है साउथ एशिया में उसको एक्नॉलेज किया है। और इसी तरीके से फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की जो मीटिंग है वो चाइना के जो जनरल जांग योजिया हैं, प्रोनाउंसिएशन के लिए माजूद चाहूँगा कि एग्जैक्टली इसमें मे बी के थोड़ा सा डिफरेंस हो, जो कि वाइस चेयरमैन ऑफ द सेंट्रल मिलिट्री कमीशन CMC हैं। इसी तरह से जो जनरल चैन हुए हैं जो पॉलिटिकल कमिश्नर हैं PLA आर्मी के, और इसी तरह से एक जो उनके लेफ्टिनेंट जनरल हैं जोई जॉन जो चीफ ऑफ स्टाफ हैं PLA आर्मी के। तो जो जनरल आसिम मुनीर का PLA हेडक्वार्टर का विज़िट हुआ जहाँ उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया, और ये जो तफसीली गुफ्तगू है वो की गई। और इसी तरह से इस पूरे दौरानिए के अंदर बाईलैटरल जो डिफेंस पार्टनरशिप है उसके ऊपर बात की गई है, और काफ़ी जो तफसीली गुफ्तगू हुई है। तो एक तो ये है जो इस वक्त आर्मी चीफ का, सिपह सालार का, फील्ड मार्शल का जो विज़िट है जो चल रहा है। लेकिन अगर हम बैकग्राउंड में जाएं तो पाकिस्तान को अनारकी की तरफ धकेलने वाली एक जमात जो ज़ाहिर PTI के नाम से जानी जाती है, जैसे हम एक टर्म यूज़ करते हैं फितनातुल हिंदुस्तान, तो इसी तरीके से मैं राइटली ये कहना चाहूँगा, ये मेरी अपनी एक ज़ाहिर ईजाद करदा टर्म है कि जो PTI है ये भी किसी फितने से कम नहीं थी। रियासत के अंदर अनारकी, क्यास, एक जो खुदा न ख्वास्ता मुल्क तोड़ने की जो बाज़ाब्ता कोशिश थी वो इस पार्टी ने की। शेख मुजीबुर रहमान सानी अगर कहा जाए तो गलत नहीं होगा। तो तब मैं ये आज कहूँगा कि पाक फ़ौज ने ये मुल्क बचाया,
پھر اس بحران سے اس ملک کو نکالا، پھر آج انٹرنیشنلی ہم کہاں کھڑے ہیں، دنیا آج پاکستان کے رول کو اکنالج کر رہی ہے، ریجنل جو پارٹنرز تھے ان کے ساتھ دوبارہ سے جو تعلقات ہیں وہ بہتر ہوئے ہیں، تو چیزیں اب بہتری کی طرف گئی ہیں، اور اس میں فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کا کلیدی کردار ہے، اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کی جو ٹیم ہے ان کا کلیدی کردار ہے۔ آج میں کہیں سن رہا تھا اسد طور جو ایک صحافی ہیں، گو کہ میں انہیں زیادہ اس لیے اہمیت نہیں دیتا کہ وہ زیادہ تر ان کا ظاہر ہے ایک الگ ہی بیانیہ ہوتا ہے جس میں اپنی اپنی وہ باتیں ہوتی ہیں، لیکن کبھی کبھار ان کو بھی اللہ نے توفیق دیا کہ وہ سچ بھی بولتے ہیں۔ تو آج انہوں نے ایک بات کی، اور انہوں نے بات یہ کی کہ یہ جو آئی پی پیز کا معاملہ تھا اس کو بھی جنرل عاصم منیر کی ٹیم نے ہی ہینڈل کیا، اور انہوں نے نام لیا جنرل فیصل نصیر کا کہ انہوں نے اس کو آئی پی پیز کے معاہدے کو بھی کیا، اور اس سے ظاہر ملک کے اندر ایک اس کا بڑا پازیٹیو امپیکٹ آیا۔ اور پھر ابھی انہوں نے کہا کہ جو ملک بوستان ہیں، جو یہ ڈالرز ایکسچینج سیکیورٹی ایکسچینج کمپنیز کے ان کا ایک وہ رول ہے، تو ملک بوستان کا انہوں نے کہا کہ ڈی جی سی سے ملاقات ہوئی ہے، اور اس میں بھی جو چیف کا ظاہری بات ہے انسٹرکشنز ہیں، ہدایت ہیں، تو ان کے اوپر اب جو ڈالر کو کنٹرول میں رکھنے کے لیے کیا میکنزم بنایا جا سکتا ہے اس کے اوپر بھی بات ہوئی ہے۔ اور اگر یہی نہیں، ہم اگر بیک گراؤنڈ میں جائیں تو جنرل عاصم منیر کی ٹیم نے، جنرل عاصم منیر کی لیڈرشپ نے، فیلڈ مارشل کی قیادت میں پاکستان بحران در بحران سے نکالا گیا ہے، اور آج پاکستان معاشی اعتبار سے، آج پاکستان سفارتی اعتبار سے، آج پاکستان دفاعی اعتبار سے ایک مضبوط پوزیشن پہ کھڑا ہے، ایک ایسی پوزیشن پہ کھڑا ہے کہ جہاں پاکستان کو چیلنج کرتے ہوئے کوئی بھی بڑی سے بڑی طاقت 10 بار سوچے گی۔ انڈیا نے ابھی ریسنٹلی جب ایک مس ایڈونچر کیا، اور آج بھی لائن آف کنٹرول کے اوپر لگ رہا ہے کہ کوئی انڈیا نے دوبارہ سے ایک فالس فلیگ کیا ہے، میرے جو نظر ہے، میری جو خبر ہے کہ فالس فلیگ کیا، اور فالس فلیگ انڈیا اسی لیے کر رہا ہے کہ وہ کسی نہ کسی طرح پاکستان کے اوپر مس ایڈونچرز کرے۔ لیکن جس جگہ آج پاکستان کو فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر لے کے آئے ہیں، اور ان کی ٹیم جیسے ڈی جی آئی ایس آئی جنرل عاصم ملک ہیں، این ایس اے بھی ہیں، پیرالل ایک طرف وہ نیشنل سیکیورٹی کے امور کو دیکھ رہے ہیں، اور دوسری طرف ان کی نظریں پورے ریجن کے اوپر ہیں، اور پھر اسی طرح ان کی ٹیم کے جو تیسرے پلیئر جنرل فیصل نصیر ہیں، ان کا بھی جو کردار ہے، جو آج میں اسد طور کا آپ کو میں نے کوٹ کیا کہ جو انہوں نے بتایا کہ آئی پی پیز کا معاہدہ ہو، یا آج جو یہ جو ڈالر کے اوپر جو ان کی ایفرٹس ہیں ان کو دیکھا جائے، یا اوورآل ان کے رول کو دیکھا جائے، یہ جو ایک اینٹی اسٹیٹ بیانیہ بنانے والا ایک جو گروہ تھا، فتنہ گروہ، جس کی سازشوں کا نشانہ جنرل عاصم منیر تھے، فیلڈ مارشل تھے، اس کو بھی کاؤنٹر کر کے اس کو میں سمجھتا ہوں کہ جنرل فیصل نصیر کی لیڈرشپ میں وہ فتنہ دم توڑ گیا، اس فتنے کو انہوں نے اٹھنے نہیں دیا، اور آج پاکستان بہت آگے جا رہا ہے، اور وہ فتنہ آئے روز زمین کی طرف جا رہا ہے، اور آج فیلڈ مارشل کے پوری دنیا آج ان کے گیت گا رہی ہے، ان کو اکنالج کر رہی ہے، پاکستان آگے بڑھ رہا ہے، پاکستان کی ریاست آگے بڑھ رہی ہے، پاکستان کی عوام کا اعتماد اپنی فوج پہ بڑھ رہا ہے۔ تو یہ جو فیلڈ مارشل کی ایفرٹس ہیں، وہ چاہے آج کا چائنا کا دورہ ہو، چاہے وہ یو ایس کا دورہ ہو، چاہے وہ دیگر اسلامی ملکوں کے ساتھ ملٹری ڈپلومیسی ہو، اس نے آج پاکستان کو ایک باوقار مقام پہ لا کھڑا کیا، اور اس میں فیلڈ مارشل کی جو ٹیم ہے، جن میں آف کورس ابھی موجودہ جو ڈی جی آئی ایس آئی ہیں جنرل عاصم ملک، ان کا ایک بڑا کلیدی کردار ہے، جو ڈی جی سی ہیں جنرل فیصل نصیر، ان کا ایک بڑا کلیدی کردار ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو ٹیم ہے، یہ فیلڈ مارشل کی قیادت میں جیسے یہ پاکستان کو آگے لے کے چل رہی ہے، یہ تسلسل رہا تو انشاءاللہ تعالی آنے والے جو 1.5-2 سال ہیں وہ پاکستان اس میں ایک بڑے بہتر طریقے سے آگے جائے گا، اور یہ جو ملک دشمن ایک ٹولہ ہے جو ہر طرح کی سازشوں کا ظاہرہ انہوں نے استعمال کیا ہے، وہ ناکام ہوتا جا رہا ہے، اور یہ وقت ہے کہ کنٹینیوٹی رہے، پالیسیز کی کنٹینیوٹی رہے، تاکہ پاکستان آگے بڑھے۔ اور آف کورس فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کا پورا ملک آج شکر گزار ہے کہ انہوں نے پاکستان کو، جب وہ آئے تھے تو پاکستان کن حالات میں تھا، اور آج وہ الحمدللہ پاکستان کو کہاں لے کے گئے ہیں، اور یہی ایک وجہ ہے کہ آج ہر پڑھا لکھا پاکستانی، ہر سمجھدار آدمی یہ چاہتا ہے کہ یہ کنٹینیوٹی رہے، یہ جو ٹیم جنرل عاصم منیر کی ہے یہ اپنا کردار اسی طرح دیتی رہے، تاکہ جو پاکستان کی ایز اے اسٹیٹ، جو پاکستان کی جو فیوچر ہے وہ اس طرف جائے جس طرف آپ اور ہم سب پاکستانی دیکھنا چاہتے ہیں۔ تو بہرحال آپ کو مزید تفصیلات سے آگاہ کریں گے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور آج میں ضرور کہوں گا کہ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ۔